वहदहु अस्सलातु अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी व अस्लिह ली शअनी कुल्लह ला इलाहा इल्ला अंत रब्बिग़फिरली व तुब अलय्या इन्नका अंत तव्वाबुर रहीम। पिछले दर्स में हमने अहकाम और फिर उसकी इस्तिलाही तारीफ भी पढ़ी है। हाँ जी, ये भी ज़ुबानी याद करना है। तीन तारीफ़ात आप लोगों ने ज़ुबानी याद करना है। हुक्म की इस्तिलाही तारीफ भी जो हमने पिछले दर्स में पढ़ा है। अच्छा, उसमें हमने पढ़ा है कि हुक्म से मुराद होता है हर वो तलब में आता है अमर या नहीं, जिसे शरीयत ने या जिसका शरीयत ने या तो हुक्म दिया हो या जिससे मना किया हो, चाहे वो बतौर इल्ज़ाम के हो या बतौर तरजीह के हो, यानी दोनों में। चाहे हुक्म इल्ज़ाम के तौर पर दिया हो या बतौर तरजीह के दिया हो, यानी फजीलत के तौर पे। इसी तरह चाहे नहीं इल्ज़ाम के तौर पर की गई हो या बतौर तरजीह के की गई हो। तो हुक्म से मुराद हर वो तलब या इख्तियार जिसमें बंदे को इख्तियार दिया जाए, या सही या फासिद यानी बातिल होने के लिहाज से बंदों के वो अफ़ाल जिनका ताल्लुक कुरान और हदीस से है या जिनका तकाजा कुरान और हदीस करें। कुरान और हदीस जिन अहकाम या जिन अफ़आल का बंदों से तकाजा करें, तो वो तीन तरह के हो सकते हैं। या तो वो किसी चीज़ की तलब होगी, तलब में मैंने भी समझाया थोड़ा सा, हमने पिछले हफ्ते तो अच्छी तरह वजाहत कर रखी है। तलब में या तो अमर होगा यानी हुक्म होगा किसी काम का, चाहे वो बतौर इल्ज़ाम के हो या बतौर गैर इल्ज़ाम यानी लाजिम ना हो, यानी तरजीह की हो, या नहीं हो, नहीं भी बतौर इल्ज़ाम के हो या बतौर गैर इल्ज़ाम के। इल्ज़ाम समझ रहे हैं ना, इल्ज़ाम से क्या मुराद है? इल्ज़ाम से क्या आप समझते हैं? इल्ज़ाम किसी को तोहमत देना, वही इल्ज़ाम। हाँ, इल्ज़ाम से मुराद लाजिम करना, ज़रूरी बनाना, ज़रूरी समझना, किसी चीज़ को ज़रूरी समझना। इल्ज़ाम से मुराद यानी जो लाजिमी करार दिया गया हो शरीयत की तरफ से, इल्ज़ाम। अब तो हमने समझा कि इल्ज़ाम में या तो इख्तियार या तो तलब होगी या इख्तियार होगा या वज़ा होगा। वज़ा या तो यानी निशानी मुकर्रर की गई होगी सही होने के लिए या फासिद यानी बातिल होने के लिए। बस ये हुक्म होता है। अब ये जो हुक्म है जो आज हम पढ़ेंगे, आप नीचे देख सकते हैं इसी पेज पर, शरई अहकाम की अक़साम। चूँकि हुक्म की जमा आती है अहकाम, चूँकि यहाँ हम इस उसूल फ़िक़्ह में हम पढ़ते हैं शरई अहकाम। यहाँ कोई हमें ना मुआशरती अहकाम तो नहीं पढ़ने हैं, सियासी अहकाम तो नहीं पढ़ने हैं। उसूल फ़िक़्ह में हमेशा शरई अहकाम में बनते। नंबर 1 तकलीफ़ी और नंबर 2 वज़ई। तकलीफ़ी से मुराद वो अहकाम जिनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के बंदों को यानी इस उम्मत को मुकल्लफ ठहराया हो, ज़िम्मेदार ठहराया हो किसी काम को करने का या ना करने का। यानी अगर किसी काम के करने का हुक्म दिया गया तो उसके करने का मुकल्लफ बनाया गया हो, और अगर किसी काम से बतौर इल्ज़ाम के मना किया गया हो, जिसको हम उसूल फ़िक़्ह की रूह से हराम भी कहते हैं, तो उसका भी मुकल्लफ बनाया जाता है। तो तकलीफ़ी से मुराद वो अहकाम है जो कि पहली किस्म है शरई अहकाम की, जिनमें बंदे को किसी काम का मुकल्लफ बनाया जाता है, ज़िम्मेदार बनाया जाता है, चाहे वो करने के काम हो या न करने के काम हो, चाहे बतौर इल्ज़ाम के हो या बतौर तरजीह के हो। तो ये तकलीफी में होता है, जिसमें बंदे को यानी मुकल्लफ बनाया जाता है। और वज़ई में सिर्फ वो उसका तक हो महदूद होता है ना, जिसमें निशानियां मुकर्रर की जाएं। यानी निशानियां किस चीज की? सही होने की या फासिद यानी बातिल होने की, कि अगर तुम ये काम करोगे तो आपका काम सही होगा, अगर तुम ये काम करोगे तो आपका काम बातिल या फासिद हो जाएगा। जैसे नमाज में अगर आप उन सात शुरूत की पाबंदी करोगे तो आपकी नमाज सही होगी। अगर नमाज में आप उन 7 शुरूत में से किसी एक शर्त को भी
ادا نہیں کروگی تو آپ کی نماز تو ہوگی لیکن فاسد ہوگی، باطل ہوگی۔ تو یہ نشانیاں ہوئیں، تو گویا کہ شروط، جیسے نماز کی میں نے مثال دی، تو وہ شروط گویا کہ نشانیاں ہیں اس چیز کی کہ آپ کی نماز صحیح بنتی ہے یا فاسد ہو جاتی ہے، اللہ کے ہاں غیر مقبول ہو جاتی ہیں یا غیر مقبول ہو جاتی ہیں۔ تو وضع میں وہ چیزیں آتی ہیں، یعنی وضع کا تعلق ہوتا ہے کسی بھی عمل کے صحیح یا فاسد ہونے کے ساتھ ان نشانیوں کے ساتھ جو اس عمل کے ساتھ تعلق رکھتی ہے، اس کی صحت یا بطلان کے لیے۔ تو سب سے پہلی قسم تکلیفی سے کیا مراد؟ جس میں بندے کو مکلف بنایا گیا ہو، یعنی دوسرے لفظوں میں اگر آپ اردو زبان میں سیدھے سادہ لفظوں میں سمجھائیں گے، جس میں بندے کو کسی کام کی تکلیف دی گئی ہو، جیسے بندے کو کوئی حکم دیا گیا ہو، تو وہ ہوتی ہے نا تکلیف، وہ نہیں کہ جس میں درد ہو، اذیت ہو، نہیں، وہ تکلیف نہیں، مطلب جس میں مکلف بنایا گیا ہو۔ تو جب کسی شخص کو کسی کام کا مکلف بنایا جاتا ہے تو گویا کہ اس کو اس کام کے کرنے کی تکلیف دی جاتی ہے، جس کو ہم دوسرے لفظوں میں عرف عام میں یا اردو زبان میں کہتے ہیں زحمت دینا۔ میں آپ کو اس کام کی زحمت دیتا ہوں، حالانکہ زحمت کا معنی بھی تکلیف ہی ہوتا ہے اردو میں، ہے نا؟ ہم کسی کو کہتے ہیں ادب و احترام کے ساتھ کہ میں آپ کو اس کام کی زحمت دیتا ہوں۔ زحمت کا مطلب اردو زبان میں تکلیف ہوتا ہے، تو تکلیف وہاں پر زحمت ہی مطلب نہیں کہ میں آپ کو تکلیف دیتا ہوں اس معنی میں کیا میں آپ کو اذیت دوں گا، آپ پر ظلم کروں گا، آپ کو تکلیف پہنچاؤں گا جس تکلیف سے آپ کو درد محسوس ہو، نہیں، میں آپ کو زحمت دیتا ہوں کہ آپ یہ کام کریں، آپ اٹھ کے اس کتاب کو میرے پاس لائیں، آپ اٹھ کے اس میرے دوست کے پاس جائیں، اس تک میرا پیغام پہنچائیں، تو میں آپ کو اس کام کی تکلیف دیتا ہوں، زحمت دیتا ہوں۔ تو گویا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو مکلف بنایا ہے تو ان کو زحمت دی ہے کہ جیسے آپ نے 5 وقت کی نمازیں پڑھنی ہیں، تو بندہ سوتا ہے صبح کے وقت تو اللہ اس کو کہتا ہے کہ نہیں، اٹھو نماز پڑھو، مسجد میں جا کے نماز جماعت کے ساتھ پڑھو۔ اسی طرح بندہ دن بھر کھاتا پیتا ہے تو اللہ رب العزت کا حکم آتا ہے کہ نہیں، آپ نے ایک مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ روزے رکھنا ہے، تو یہ زحمت ہوئی نا، یہ تو تکلیف ہی ہے، تکلیف سمجھے نا، یعنی وہ تکلیف نہیں جس میں اذیت ہو، تکلیف بطور ذمہ دار ٹھہرانا، کسی کام کو کرنے کا ذمہ دار ٹھہرانا، حج کرنے کی تکلیف، عمرہ کرنے کی تکلیف۔ تو یہ اصطلاحات ہیں، یہاں سمجھنے کی اچھی طرح کوشش کریں، جیسے کہ پچھلے دنوں میں بھی پچھلے دنوں بھی ہم نے سمجھا کہ یہاں پر لفظ الزام استعمال ہوا ہے، تو اس کو بھی آپ اردو زبان کی لغوی معنی میں نہ سمجھیں، اور یہاں پر ابھی تکلیف آ رہا ہے تو اس کو بھی اردو زبان کے لغوی اعتبار سے نہ سمجھیے بلکہ اصطلاحاً سمجھیے کہ تکلیف سے مراد جس میں بندے کو مکلف ٹھہرایا گیا ہو، ذمہ دار بنایا گیا ہو۔ مجھے بتلائیں کہ کس کس کو یہ باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ تکلیف کس کو سمجھ آ گیا؟ میں نے سمجھا نا، تکلیف سے کیا مراد ہے؟ وہی جس کو اردو زبان میں کسی کو تکلیف دینا حرام ہے، کسی کو اذیت دینا، وہ تکلیف مراد نہیں ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے۔ تکلیف سے مراد ذمہ دار ٹھہرانا، ذمہ داری کسی پر رکھنا۔ تو شرعی احکام کی 2 اقسام ہوئی، تکلیفی اور واضعی۔ اب آتے ہیں آگے پیج نمبر 10 پر، تکلیفی حکم۔ تکلیفی حکم آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی جس میں ایک انسان کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہو، اور یہ جو تکلیفی حکم ہے نا، اس میں جو ابھی ہم نے شرعی حکم کی اصطلاحی تعریف پڑھی، اس میں ایک تو طلب آئے گی اور دوسرا اس میں اختیار آئے گا۔ ہاں جی، 2 چیزیں آئیں گی۔ آپ اگر پھر سے اس پیج کو دیکھیں گے، اصطلاحی احکام یعنی حکم کی جو اصطلاحی تعریف ہے نا، ہر وہ طلب اختیار صحیح اور فاسد جس کا تعلق، جس کا کتاب و سنت تقاضا کرے اور اس کا تعلق مکلفین کے افعال کے ساتھ ہو، تو یہ جو پہلی قسم ہے تکلیفی یعنی تکلیفی حکم، اس میں حکم کی پہلی 2 چیزیں آتی ہیں، طلب اور اختیار، تخییر جسے کہتے ہیں، تخییر۔ اور اس کے بعد جو ہے نا صحیح اور فاسد، کسی عمل کے صحیح اور فاسد ہونے کی نشانیاں وضع کرنا، تو وہ وضعی حکم میں آئیں گی۔ یعنی یہ جو ہم نے اصطلاحی تعریف پڑھی حکم کی، تو اس میں 3 چیزیں آتی ہیں، ہر وہ طلب یا اختیار، طلب اور اختیار یہ تکلیفی حکم میں آتی ہیں، اور اس کے بعد یا صحیح اور فاسد ہونے کی نشانیاں تو وہ وضعی حکم میں آتی ہیں۔ تو اب آئیے اس پیج پر،
तकलीफी हुक्म इसकी 5 किस्में हैं, यानी वो 5 किस्में जिनमें बंदे को मुकल्लफ बनाया गया हो, जिम्मेदार ठहराया गया हो। या तो उस पर वो काम वाजिब कर दी गई हो, जिसका दूसरा नाम फर्ज भी है, वाजिब का नाम ही दूसरा नाम, वाजिब का दूसरा नाम फर्ज है। या वो काम उसके लिए मंदूब मुकर्रर की गई हो, और मंदूब का दूसरा नाम मुस्तहब या सुन्नत गैर मुअक्कदा, या इसका तीसरा नाम नफल, और चौथा नाम मसनून, पांचवा नाम ततव्वु। ततव्वु ये भी इसी का नाम है। मंदूब, मुस्तहब, सुन्नत सुन्नत, और इसी तरह नफल, मसनून और ततव्वु। अरबी जुबान में इसको ततव्वु कहते हैं। और या तो वो काम उसके लिए मुहर्रम, हाँ मुहर्रम से मुराद यानी हराम कर दी गई हो, इस उसमें भी बंदे को जिम्मेदार ठहराया गया है ना, तो उसमें भी वो मुकल्लफ होता है, उसकी भी तकलीफ दी गई है। या वो काम मकरू होगी या फिर मबा होगी। मबा अभी हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, इसकी तफसीलात थोड़ी सी मुख्तसरन, और ये सारी तारीफात आप लोगों ने जुबानी याद करनी है कल तक इंशाल्लाह। तो पहली किस्म वाजिब, मंदूब, मुहर्रम, यानी हराम, मकरू और मवा। तो मैंने अभी समझा कि इसका ताल्लुक शरई हुक्म के दो पहलुओं से, पहले दो पहलुओं से है, तलब और तखीर यानी इख्तियार के साथ है। अब आप समझेंगे अच्छी तरह से, तवज्जो दें अच्छी तरह से। सबसे पहली किस्म वाजिब। वाजिब का लुग़वी माना साकित और लाजिम है। वाजिब का माना क्या है? लुग़वी लिहाज से, लुग़वी एतबार से किसी चीज को साकित करना यानी गिराना, या किसी चीज को लाजिम करना। हाँ ये भी इसका माना है, वाजिब का लुग़वी माना भी लाजिम भी है। लेकिन हमें यहाँ पर जो असल मुद्दा और मकसूद है वो है इस्तिलाही तारीफ। असल में इसकी अरबी डेफिनेशन आप लोगों ने जुबानी याद करनी है। तो वाजिब की जो इस्तिलाही तारीफ है वो मैं अरबी जुबान में पढ़ता हूँ सबसे पहले, उसके बाद यानी जो आपको जो मतलूब है आपसे यानी जुबानी याद करने के लिए, तो वह है मा अमर बिही शारि अला वजहिल इल्जाम का सलावातिल खम्स। मा अमर बिही शारि अला वजहिल इल्जाम, यहाँ पर भी लफ्ज इल्जाम इस्तेमाल किया है मुसन्निफ ने। मा अमरा जिसका हुक्म दिया है, बिही शारि, शारि अलैहि सलातु वस्सलाम यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस काम का हुक्म दिया है, अला वजहिल इल्जाम किस एतबार से? इल्जामी लिहाज से, इल्जामी एतबार से, यानी लाजमी तौर पर जिस काम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत पर लाजिम कर दिया हो, अला वजहिल इल्जाम। मा अमर बिही शारि अला वजहिल इल्जाम, जिस काम के करने का शारि अलैहि सलातु वस्सलाम ने क्या किया हो, जिस वाजिब वो हुक्म है जिसका शारि अलैहि सलातु वस्सलाम बतौर लुजूम के हुक्म दें, जैसे 5 वक्त की नमाजें का सलावातिल खम्स, ये उसमें आया है। मैं इस सारिफ को फिर से पढ़ देता हूँ, कल तक ये जुबानी याद होनी चाहिए, मैं सबसे सुनूंगा। मा अमरा बिही शारि अला वजहिल इल्जाम, ये इस किताब के आप जो अरबी नुस्खा है ना उसमें देख सकते हैं इस डेफिनेशन को। जिसका शारि अलैहिस्सलाम बतौर लुजूम, लुजूम से मुराद यानी वाजिबी तौर, लाजमी तौर पर जिसका हुक्म दे, जैसे 5 वक्त की नमाजें, उसको आपको कहते हैं वाजिब। अब इसमें अब इसकी थोड़ी वजाहत पड़े आगे। आगे लिखते हैं मुसन्निफ, मा अमरा बिही शारि, अब इसको थोड़ी इसकी तफसील की है। लिखते हैं कि ये कहने से यानी शारि जिसका हुक्म दे, ये कहने से हराम, मकरू और मबा खारिज हो गए। जी बिल्कुल, क्योंकि मबा ये हराम का तो हुक्म नहीं दिया गया होता है बल्कि उसे तो मना किया गया होता है। मकरू का भी हुक्म नहीं दिया जाता है बल्कि उसे भी मना किया जाता है। और मबा में होता ही नहीं, उसमें ना हुक्म दिया जाता है और ना मना किया जाता है। लिहाजा इसे वो तीनों चीजें जो अभी हमने वो तकलीफी हुक्म की 5 किस्में पढ़ी, यानी वाजिब, मंदूब, हराम, मकरू और मबा, तो जब हम ये कहते हैं कि मा अमरा बिही शारि, तो इसी लफ्ज से हराम भी निकल गया, ये मकरू भी निकल गया और मबा भी खारिज हो गया, क्योंकि इन तीनों कामों का हुक्म नहीं दिया गया होता है। इसके बाद देखते हैं अला वजहिल इल्जाम, ये इसकी डेफिनेशन में है ना, इस्तिलाही तारीफ में अला वजहिल इल्जाम यानी बतौर लुजूम, लाजमी तौर पर जिसका हुक्म दे। इसके ये कहने से मंदूब खारिज हो गया। जी बिल्कुल, क्योंकि मंदूब यानी मुस्तहब में अला वजहिल इल्जाम नहीं होता है, यानी उसमें लाजमी तौर पर शारि अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस काम के करने का हुक्म नहीं दिया होता है, बल्कि उसमें तरजीह दी हो, तरगीब दी होती है। और अगर कोई छोड़ेगा भी तो उसे कोई गुनाह नहीं होता है। ठीक है,
تو माशाल्लाह कितने बेहतरीन अंदाज में समझाया है मुसन्निफ रहिमहुल्लाह ने। यानी एक तो तारीफ लिखी है पहले, फिर उस तारीफ की वजाहत भी कर रखी है। अब आगे बढ़ते हैं, लिखते हैं कि वाजिब का हुक्म क्या होता है, यानी जो काम शरई एतबार से, फिक्का के लिहाज से वाजिब कर दी जाती हैं, तो शरई हुक्म उसका क्या होता है। लिखते हैं इसके बाद लिखते हैं वल्वाजिब युसाबु फाइलुहु इम्तिसालन व यस्तहिकुल अलिकाबु तारिकुहु, ये अरबी में लिखा है। लिखते हैं कि वाजिब का हुक्म यह है कि उसका करने वाला हुक्म बजा लाने पर अजर सवाब दिया जाता है और उसका छोड़ने वाला सजा का मुस्तहिक होता है। समझ रहे हैं, यानी ये इसका हुक्म है। वाजिब की इस्तिलाही तारीफ तो हमने पढ़ी कि जिसका शारिया से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन और उसके बाद अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो जिसका शारिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यानी शारिया हम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि उसमें अल्लाह के बाद अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही आते हैं। तो वाजिब का हुक्म यह है कि उसका करने वाला, यानी वाजिब काम जो भी शख्स करेगा तो उसे उस काम के करने का सवाब दिया जाएगा, क्योंकि उसने वो काम हुक्म बजा लाने के लिए किया है, अल्लाह का हुक्म मान कर उसने किया है। हाँ, उसका छोड़ने वाला सजा का मुस्तहिक होता है। हाँ, ये फर्क है, अभी आप समझेंगे। ये मंदूब और वाजिब में फर्क है, वरना मंदूब में भी हुक्म दिया जाता है, यानी मुस्तहब काम का भी हुक्म होता है, लेकिन उसका करने वाला सवाब का मुस्तहिक और न करने वाला अजाब का मुस्तहिक नहीं होता है, जबकि वाजिब में वो अजाब का मुस्तहिक होता है अगर वो उस काम को जानबूझकर छोड़ देता है। वाजिब के नाम दर्ज झेल हैं, यानी इसके दूसरे नाम भी हैं। नंबर एक, फर्ज, फरीजा, हतमी और लाजमी। ये इसके दूसरे नाम भी, ये आप याद रखेंगे। कभी कोई आलिम दीन, हालांकि उसूली ये ज्यादातर वाजिब ही इस्तेमाल होता है या फर्ज। हम कहते हैं कि 5 वक्त की नमाजें हम पर फर्ज कर दी गई हैं, तो इसको यूं भी कह सकते हैं कि 5 वक्त की नमाजें हम पर फर्ज है, 5 वक्त की नमाजें हम सब के लिए हतमी है, 5 वक्त की नमाजें हम सब के लिए लाजमी है। तो ये एक जैसे मान, लेकिन ज्यादातर इसमें जो इस्तेमाल होता है वो है फर्ज और वाजिब। और इस बारे में ये वजाहत भी करना चाहूँ कि दुनिया भर में अगर ये जो है ना 4 मसालिक, हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली, तो इनमें से तमाम मसलकों के नज़दीक वाजिब और फ़र्ज में कोई फ़र्क नहीं है सिवाय मसलकी हनफिया के। हनफिया के नज़दीक वाजिब और फ़र्ज में फ़र्क है। हनफिया के नज़दीक वो वाजिब और फ़र्ज में फ़र्क करते हैं बनिस्बत मालिकिया के, हनाबिला के और शाफिया के। तो वो इसमें कोई फर्क नहीं करते हैं, वो जिसको फर्ज कहते हैं उसी का नाम वो वाजिब भी करार देते हैं। अहनाफ इसमें थोड़ा सा फर्क करते हैं इस बात के लिहाज से कि वो कहते हैं कि वाजिब जो है वो अ, न- क्या कहते हैं उसको, मुझे ये नहीं जन्नी दलाइल, वाजिब जन्नी दलाइल से साबित होता है, जबकि फर्ज जो है वो कतई दलाइल से साबित होता है। अब ये जन्नी दलाइल और कतई दलाइल क्या चीजें होती हैं, ये मैं समझता हूँ इसी किताब में आगे आएंगी इंशाल्लाह। जन्नी दलाइल और कतई दलाइल, तो ये उनका कहना है कि जो दलील जन्नी हो तो उसे ज्यादा से ज्यादा वाजिब का इस्बात किया जा सकता है, और जो कतई दलाला हो, यानी दलील कतई हो, तो उसे फर्ज का इस्बात किया जा सकता है। हालांकि उस पर भी थोड़ी तफसील है इंशाल्लाह, वो भी हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि फिर मौजू से हम हट जाएंगे। फिलहाल तो हमने ये पढ़ा कि वाजिब की इस्तिलाही तारीफ, वाजिब का हुक्म और वाजिब के दूसरे नाम। इसके बाद अच्छा, यहाँ पर एक और बात वाजे करना चाहूंगा। माशाल्लाह बहुत अच्छी किताब है ये, क्योंकि यहाँ पर देखिए ना, आप इस पर गौर करें। वाजिब की पहले, सबसे पहले इस्तिलाही तारीफ लिखी गई है और उसके बाद वाजिब का हुक्म लिखा गया, और यही उसूल उन्होंने या यही असलूब उन्होंने हर इस्तिलाह में अपनाया है। यानी पहले उस इस्तिलाह का इस्तिलाही माना समझाया है और उसके बाद उसका हुक्म समझाया है। जबकि मैं हैरान होता हूँ उसूल फिक्का पर, आप कई किताबों को जो कि अरबी में है या उर्दू जुबान में भी हैं, उनमें आप ये देख सकते हैं खलत मलत बहसें होती हैं। उसमें क्या होता है, मैंने खुद पढ़ा भी है। उसमें वो जैसे वाजिब को ही हम लेंगे, वो वाजिब का जो हम अभी हमने हुक्म पढ़ा ना, क्या पढ़ा कि जिसके करने वाले को हुक्म बजा लाने पर सवाब दिया जाएगा और न करने वाले को, इन्हें छोड़ने वाले को सजा दिया जाए, और सजा का मुस्तहिक ठहरता है। मैंने ये देखा, बल्कि कई इदारों में ऐसे भी पढ़ाया जाता है, वो कहते हैं कि ये जो इस वाजिब का हुक्म है ना, वो इसको तारीफ के तौर पर पढ़ाते हैं
यानी जब वो वाजिब यानी किसी भी इस्तिलाह की तारीफ लिखना, इन पांचों की बात कर रहा हूँ। ये जो ये जो तकलीफी हुक्म की 5 अकसाम है ना, तो इन 5 अकसाम की जब वो तारीफ लिखते हैं, इस्तिलाही तारीफ लिखते हैं, वो यही लिखते हैं, मा युसाबु फाइलुहु वला व युआकबु तारिकुहु, जिसके करने वाले को सवाब दिया जाएगा और न करने वाले को अजाब दिया जाएगा। वो इसकी इस्तिलाही तारीफ लिखते हैं ये, हालांकि ये हुक्म है। माशाल्लाह इस किताब ने ये वाज़ेह किया, इस चीज को वाज़ेह कर दिया कि इसकी इस्तिलाही तारीफ नहीं, वो डेफिनेशन नहीं, बल्कि वो तो हुक्म है इसका। तो ये खलत मबहस किया जाता है कई किताबों के जरिए से, या कई असातिज़ा भी इसमें इसी तरह इसी उसूल के मुताबिक आगे चलाते हैं। उन्हें जो तारीफ लिखनी होती है वो तो नहीं लिखते हैं, बल्कि जो हुक्म होता है इन 5 इस्तिलाहात का, वो इसकी इस्तिलाही तारीफ में लिखते हैं। इससे बहुत बड़ा मसला हो जाता है। मैं इंशाल्लाह वो मंदूब की तारीफ में भी बताऊंगा इंशाल्लाह। देखिए मंदूब की तरफ आइए। मंदूब किसे कहते हैं? मंदूब की लुग़वी तारीफ हम सबसे पहले पढ़ेंगे। मंदूब का लुग़वी माना है जिसको बुलाया जाए। मंदूब यानी लुग़वी माना, जब हम किसी को दावत पर बुलाते हैं ना, तो वो कहते हैं कि वो मंदूब है। यानी जो जैसे वलीमे की दावत होती है, तो हमने कहा, हम किससे पूछते हैं कि इस दावत में कौन कौन मंदूब है, यानी किस किस को मदऊ किया गया है, किस किस को बुलाया गया है। बहरहाल वो तो लुग़वी माना है जिसके साथ हमारी कोई बहस नहीं। इस्तिलाही तारीफ वही है जो अब ऊपर हमने वाजिब की तारीफ पढ़ी, सिवाय एक लफ्ज के। ऊपर वाजिब की इस्तिलाही तारीफ क्या पढ़ी, याद वो हो गई? मैं अमरा बिही शारिअ अला वजहिल इल्जाम, है ना? मा अमरा बिही शारिअ, जिसका शारिअ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुक्म दिया हो, अला वजहिल इल्जाम, लाजमी तौर पर। इसमें यह है मा अमरा बिही शारिअ, अभी मैं किताब देखूंगा वही होगा, मा अमरा बिही शारिअ ला अला वजहिल इल्जाम। जी बिल्कुल यही तारीफ है, बिल्कुल। मा अमरा बिही शारिअ, और ऊपर है अला वजहिल इल्जाम, यानी जिसका शारिया लाजमी तौर पर हुक्म दे। इसमें यह है मा अमरा बिही शारिया, जिसका शारिया हुक्म तो दे, ला अला वजहिल इल्जाम, सिर्फ ला का इजाफा है मंदूब में, सिर्फ ला को ऐड करना है, तो दोनों तारीफें आपको याद हो गई। ला अला वजहिल इल्जाम यानी शारिया, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन या अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस काम के करने का हुक्म दें, ला अला वजहिल इल्जाम, इल्जाम के तौर पर नहीं, यानी लाजमी तौर पर उस जिसका हुक्म ना दे। तो इसमें वो दूसरी चीज निकल गई, कौन सी? यानी जिसके करने वाले को तो सवाब दिया जाएगा, यानी मंदूब में, मुस्तहब में, और न करने वाले को कोई अजाब, कोई सजा नहीं दी जाएगी, वही उसका हुक्म भी आएगा आगे। ये तो इस्तिलाही तारीफ हुई। मंदूब वो है जिसका शारिया बगैर लुजूम हुक्म दे, जैसे सुनन मुअक्कदा। मा अमर बिही शारिया, कहने से हराम, मकरूह और मबा खारिज हो गए ना। यानी ऊपर जैसी तारीफ जो वाजिब में हमने पढ़ा, क्योंकि हराम, मकरूह और मबा, इन तीनों का तो हुक्म ही नहीं दिया गया होता है, जबकि इनमें यानी वाजिब और मंदूब दोनों में हुक्म दिया जाता है। तो हराम में तो मना किया गया होता है, मकरूह में भी मना किया जाता है, और मबाह में तो कोई हुक्म नहीं होता है, ना करने का ना और ना करने का। ला अला वजहिल इल्जाम, इसके बाद लिखा है ला अला वजहिल इल्जाम, कहने से वाजिब खारिज हो गया, क्योंकि उस और इसमें क्या फर्क हो गया? एक फर्क रह गया। उसमें अला वजहिल इल्जाम होता है और इसमें ला अला वजहिल इल्जाम होता है, समझ रहे हैं ना? उसमें इल्जामी तौर पर हुक्म दिया जाता है और इसमें इल्जामी तौर पर नहीं होता है। मंदूब का हुक्म, अब देखिए मंदूब का हुक्म सुने, यहाँ पर बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाता है ना, क्योंकि मैंने भी जब पढ़ा था तो हमें ये जो हुक्म है ना, उसको तारीफ में पढ़ाया गया था, खलत मलत किया गया था। तो मंदूब का हुक्म ये है कि इसका करने वाला हुक्म बजा लाने पर अजर सवाब दिया जाता है, और इसका छोड़ने वाला सजा नहीं दिया जाता। अक्सर आप उसूल फिक़ह की किताबों में इस हुक्म को मंदूब की तारीफ में पढ़ेंगे। अच्छा, अब आप इसके बाद आप आगे पढ़ेंगे मंदूब के दूसरे नाम आप देख सकते हैं, लिखते हैं मंदूब के नाम दारिज झेल हैं, सुन्नत, मसनून, मुस्तहब, नफल। अरबी जुबान में तत्वू भी कह सकते हैं। यहाँ पर मैं आप सबसे सवाल, आप सबसे मुखातब हूँ, आप सब चैट बॉक्स में जवाब दे सकते हैं। मंदूब के कितने नाम बयान किए गए हैं? सुन्नत, मसनून, मुस्तहब, और और नफल। नफल ये काम, यानी आप कह सकते हैं कि ये काम मंदूब है, आप कह सकते हैं कि ये काम मुस्तहब है, आप कह सकते हैं कि ये काम सुन्नत है, ये काम मसनून है, ये काम नफल है। अब जैसे मिसाल के तौर पर नमाज की टोटल कितनी सुन्नतें हैं?
सिर्फ नमाज, क्योंकि नमाज हम 5 वक्त पढ़ते हैं ना रोजाना, इसलिए नमाज की ही मिसाल अक्सर आती है, वरना हम रोज़ों को भी ले सकते हैं, हम ज़कात हज उम्रा की भी मिसाल दे सकते हैं, लेकिन नमाज इसलिए आते हैं कि हमारे सबसे पहले नंबर पर होती है। नमाज में टोटल सुन्नतें कितनी हैं? 12 तो नहीं है, 12 से जायद है। 12 को डबल करें, 12 + 12 24 हैं। नमाज की टोटल सुन्नतें 24 हैं, इंशाल्लाह वो बताएंगे हम। अब इन सुन्नतों को अगर हम इन कौली फैली सुन्नतों को अगर हम जमा करेंगे तो 24 बनती है। तो 24 सुन्नतों को अभी हम पढ़ते हैं कि मंदूब, या जिसको जिसका दूसरा नाम सुन्नत भी है। हमने कहा कि नमाज की सुन्नतें 24 हैं, और हुक्म में हमने ये पढ़ा, यानी सुन्नत का हुक्म यही पढ़ा ना, मा युसाबु फाइलुहु वला युआक़बु तारिकुहु, जिसके करने वाले को सवाब दिया जाएगा और न करने वाले को कोई गुनाह नहीं दिया जाएगा। तो इसका क्या, हम इस सवाल को यूं भी पेश कर सकते हैं आपके सामने कि अगर कोई शख्स नमाज की 24वीं सुन्नतों को छोड़ देता है तो उसकी नमाज फिर भी सही होगी? हुई ना? जिसने नमाज की सुन्नतों को छोड़ भी दिया तो करने, हाँ अगर वो करेगा तो सवाब तो दिया जाएगा, लेकिन अगर नहीं भी करेगा तो कोई अजाब नहीं होगा, कोई मसला नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, नमाज तो सही भी फिर भी सही होगी। ऐसा ही है। अच्छा, फिर हम अभी नमाज की एक सुन्नत हम लेते हैं, रफुल यदैन। शुरू नमाज में नमाज शुरू करते हुए, रुकू जाते हुए, रुकू से उठते हुए 2 रकात मुकम्मल करने के बाद जो रफुल यदैन करते हैं, सना पढ़ते हैं, हाथों को सीने पर बांधते हैं, ठीक है। अब देखें, हाथों को ना बांधें, बस ऐसे ही हाथों को खुला छोड़ें, रफुल यदैन भी ना करें, आमीन को चाहे आप बिलजहर करें या बिस्सिर करें वो भी ना करें। तो कि नमाज की शक्ल कैसे बनेगी, नमाज की सूरत कैसी बनेगी? हाथों को आप खुला छोड़ रहे हैं अहले तशय्युक की तरह, रफुल यदैन भी नहीं कर रहे हैं, जिस रफुल यदैन पर यहाँ बरसगीर पाक व हिंद में हजारों, ये सैकड़ों सालों से लड़ाइयाँ चलती चली आ रही है, मुनाजरात हो रहे हैं, किताबें एक दूसरे के खिलाफ लिखी जाती हैं, तो फिर इतनी लड़ाइयाँ क्यों, इतने मुनाजरे क्यों हुए आज तक, अगर यही तारीफ सही है, यही इसका हुक्म है? ये बहुत अहम बहस है। हमने जब इसको पढ़ा था ना अपने असातिज़ा, तो हम भी हैरान हुए थे कि अगर सुन्नत का यही हुक्म है कि इसके करने वाले को सवाब दिया जाएगा और न करने वाले को कोई गुनाह नहीं मिलेगा, तो आज तक सुन्नतों पर ही लड़ाइयाँ होती हैं। कोई सुन्नत भी छोड़ दे तो हम उसे कहते हैं कि अब ये बिदअती हो गया, अब इसने सुन्नतों को छोड़ना, सुन्नत की राह को छोड़ दिया। अगर यही तारीफ है, सबसे पहले तो हमने वो गलतफहमी दूर कर दी कि जो जैसे वाजिब या सुन्नत की जो तारीफ है वो अलग चीज़ है और हुक्म अलग चीज़ है। अक्सर किताबों में वो पढ़ाया जाता है, जो तारीफ होती है, जो हुक्म होता है वो तारीफ में पढ़ाया जाता है, और फिर जो हुक्म होता है वो उसमें भी गड़बड़ कर दी जाते हैं, बिलखुसूस सिर्फ एक सुन्नत में, यानी सुन्नत के हुक्म में गड़बड़ की जाती है। अभी मैंने ये मिसाल दी है बतौर कि अगर हम सुन्नत को छोड़ देते हैं तो फिर लड़ाइयाँ किस पर करनी थी आज तक? अगर कोई रफल दिन नहीं भी करता है तो फिर उसकी भी नमाज सही होगी, बल्कि हमने तो ये कहा कि 24वीं सुन्नतें भी छोड़ दें तो नमाज तो सही हो गई। आप हाथों को खुला छोड़कर ऐसे ही लटका कर नमाज पढ़ेंगे तो नमाज सही हो जाएगी, है ना? ऐसा ही है ना? यही मसला है। सुन्नत का तारिक अल्लाह की रहमतों से दूर किया जाता है जी। अगर यही मसला है तो उसूल फिक़ह में ये क्या पढ़ा अभी हमने कि मा युसाबु फाइलुहु वला युआक़बु तारिकुहु, अल्लाह की रहमत से दूर होना तो इकाब है, अजाब इलाही है। तो यही यहाँ पर बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाती है और इसमें बहुत परेशानियों के मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मैं अच्छी तरह आपको समझाऊंगा मनहज मुहद्दिसीन, मनहज सलफ के फहम के तहत। यहाँ सबसे पहले पूछा गया है कि रिपीट कर दे मंदूब की टाइप्स। ये मंदूब की टाइप्स तो नहीं है, मंदूब के दूसरे नाम है, इसकी कोई किस्म नहीं है। इसके दूसरे नाम है सुन्नत, मुस्तहब, नफल और मसनून भी कह सकते हैं, ततव्वु भी कह सकते हैं अरबी जुबान में, ततव्वु। तो असल में मसला ये है कि ये जो इसका हुक्म बयान किया गया है, मंदूब या सुन्नत का आप जो कह सकते हैं, ये असल में मुस्तहब की तारीफ है। और सुन्नत का जहां तक ताल्लुक है, सुन्नत की इस एतबार से दो किस्में बनती हैं, सुन्नती मुअक्कदा कह सकते हैं और सुन्नती गैर मुअक्कदा। और अभी जो हमने मंदूब या मुस्तहब की का हुक्म पढ़ा कि इसके करने वाले को सवाब दिया जाएगा और न करने वाले को कोई गुनाह नहीं मिलेगा,
تو یہ جو ہے نا یہ تعریف یہ سنت غیر مؤکدہ کی ہے، یہ سنت مؤکدہ کی نہیں ہے۔ نمبر ایک، اس بات کو نوٹ کریں۔ نمبر دو، امام محمد بن نصر المروزی، امام محمد بن نصر المروزی، یہ امام بخاری رحمہ اللہ کے ہم عصر محدث تھے، البتہ ان کے بعد وفات پا گئے ہیں، غالباً 280 کے بعد ان کی وفات ہوئی ہے۔ تو انہوں نے کتاب لکھی ہے کتاب السنہ، اس کتاب کا اردو میں ترجمہ بھی ہو چکا ہے، کتاب السنہ کا اردو میں ترجمہ بھی ہو چکا ہے۔ تو اس کتاب میں امام محمد بن نصر المروزی رحمہ اللہ، جو کہ دوسری صدی ہجری کے بہت عظیم پائے کے محدث تھے، ان کی ایک کتاب یہ بھی ہے کتاب السنہ، اور دوسری کتاب قیام اللیل، تعظیم الصلاح، یہ بھی ان کی، یعنی دو تین کتابیں ہیں ان کی، اور ہر کتاب انہوں نے منہج سلف کی ترجمانی کرنے کے لیے ہی لکھی ہے۔ تو اس کتاب میں، کتاب السنہ میں، انہوں نے وضاحت کی کہ سنت کی کئی ٹائپس ہوتی ہیں، سنت یعنی حکم کے لحاظ سے، سنت کی حکم کے اعتبار سے کئی قسمیں ہوتی ہیں، وہ لکھتے ہیں اس میں انشاءاللہ، وہ میں کل آپ کو بتاؤں گا کل کے درس میں کہ محمد، کیونکہ ابھی وہ کتاب میرے پاس نہیں ہے، محمد بن نصر مروزی رحمہ اللہ کی کتاب السنہ میرے پاس نہیں ہے۔ تو یہ میں اس کے نا سنت کا جو حکم ہے، یہ میں اس کو منہج محدثین، منہج سلف کے تحت سمجھا رہا ہوں، تاکہ ہم بھی اسی غلط فہمی کے شکار نہ ہوں جس میں اکثر ہمارے طلباء اور طالبات ہو جاتی ہیں، کہ سنت کا حکم اگر یہی ہے کہ کرنے والے کو ثواب اور نہ کرنے والے کو کوئی گناہ نہیں، تو پھر لڑائی کس بات پر تھی آج تک اہل بدعات کے ساتھ؟ تو اصل میں محمد بن نصر مروزی رحمہ اللہ نے سمجھایا کہ سنت کی کئی ساری اقسام ہیں حکم کے اعتبار سے۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ کئی سنتیں ایسی ہیں جن کا حکم، یعنی ان پر چلنا واجب ہوتا ہے، اور کئی سنتوں پر چلنا جو ہے وہ یعنی نفل ہے، یعنی مستحب ہے، ان پر آپ چلیں گے تو آپ کو ثواب دیا جائے گا، ان پر آپ نہیں بھی چلیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ اصل میں نا وہی تعریف، سنت مؤکدہ اور سنت غیر مؤکدہ۔ تو ابن نصر مروزی رحمہ اللہ نے جو پہلی بات لکھی ہے کہ سنتوں کی پہلی قسم وہ ہے جن پر چلنا واجب ہے، فرض ہے، یعنی نام تو سنت ہے اس کا، لیکن ان پر چلنا واجب ہے۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ یعنی اس کام کا نام سنت ہے، اس کا حکم سنت کا ہے، لیکن اس پر چلنا واجب ہے۔ یہ شاید آپ یہاں پر سمجھنے میں اگر آپ الجھ رہے ہیں تو میں پھر سے سمجھاؤں، یعنی اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی دی ہوئی شریعت میں کسی کام کا نام سنت ہے، لیکن اللہ اور اللہ کے رسول یعنی شارع علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کام یا اس طریقے پر، یعنی اس سنت پر چلنے کو واجب قرار دیا ہے تو کام سنت، ٹھیک ہے، لیکن اس پر چلنا واجب ہے۔ تو اس فرق کو بھی سمجھیے، اس فرق کو بھی سمجھیے۔ تو ہم اس لیے کہیں گے کہ اگر کوئی شخص نماز کی کسی ایک سنت کو بھی، 24ویں سنتوں کو نہیں، کسی ایک سنت کو بھی جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے اس لیے کہ اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا ہے، تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی، کیونکہ وہ سنت کی تخفیف کرتا ہے، اس کے دل میں سنت کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، تو اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی۔ ہاں، اگر کوئی فقہی اختلاف کی بنیاد پر مجتہدین کی اختلاف کو سمجھ کر اس کو چھوڑ دیتا تو انشاءاللہ کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اس کو اپنے اعتبار سے وہی سمجھتا ہے کہ یہی سنت ہے۔ تو میں پھر سے اس کو وضاحت کروں کہ بعض سنتیں ایسی ہوتی ہیں امام محمد بن نصر مروزی کے فرمان کے مطابق جن پر چلنا واجب ہے، اور بعض سنتیں وہ ہوتی ہیں کہ جن پر چلنا واجب نہیں بلکہ مستحب ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں جیسے رسول اللہ، اوپر اسی کتاب میں مثال دی گئی ہے کہ سنت مؤکدہ، سنتی جو ہم نمازوں کے ساتھ سنن مؤکدہ پڑھتے ہیں وہ اصل میں نفل نمازیں ہیں۔ جیسے نماز ظہر میں ہم 4 رکعت فرض پڑھتے ہیں، اس سے پہلے 4 رکعت وہ نفل ہیں، اور اس کے بعد 2 رکعت وہ نفل ہیں، لیکن ان کا حکم سنت ہے، سنت حکم ہوتا ہے نہ کہ نماز کا نام۔ نماز نفل ہوتی ہیں، یعنی نفل کا مطلب اضافی نماز، اضافی نماز۔ اللہ رب العالمین نے جس نماز کو فرض کیا ہے اس کے علاوہ جو نماز ہوتی ہے وہ تو نفل کہلائے گی۔ پھر اس نفل کا حکم کیا ہوگا؟ تو نفل کا حکم یا تو سنت ہوگا، تو سنت کی 2 اقسام ہوئی، یا تو وہ واجبی، تو یا تو وہ سنت مؤکدہ ہوگی یا تو پھر غیر مؤکدہ ہوگی۔ تو جیسے یہ 5 وقت کی نمازوں کے ساتھ جو ہم رواتب، سنن رواتب پڑھتے ہیں، انہیں اضافی نمازیں پڑھتے ہیں، تو ان نمازوں کو، ان نفلوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی پڑھا ہے، اسی لیے علماء ان کو سنت مؤکدہ کہتے ہیں، یعنی ان کا پڑھنا لازمی ہے، لیکن وہ لازمی نہیں کہ جو فرض کے حکم میں آتا ہے۔ ہاں، جیسے اس سے پہلے اسی کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نماز مغرب سے پہلے 2 نفل ہیں، نماز مغرب کی 3 رکعات سے پہلے 2 نفل ہیں، تو ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کتاب التہجد میں حدیث موجود ہیں
انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے فرمایا کہ صلو قبل المغرب، نماز مغرب سے پہلے نماز پڑھو. پھر فرمایا صلو قبل المغرب، نماز مغرب سے پہلے پڑھو، نماز پڑھو. پھر تیسری بار بھی یہی فرمایا، اسی طرح فرمایا کہ صلو قبل المغرب لمن یشاء، جو تم میں سے چاہے، یعنی تیسری مرتبہ یہ اختیار دیا کہ تم میں سے جو چاہے وہ نماز مغرب سے پہلے نماز پڑھے، یعنی اختیار دیا، یعنی لازم نہیں کیا. اسی طرح نماز عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھنے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بیان فرمائی. من صلی قبل العصر اربعہ، نہیں، رحم اللہ عبدا یا عمران من صلی قبل العصر اربعہ، یہ سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے کہ جس نے نماز عصر سے پہلے 4 رکعت پڑھی، اللہ رب العالمین نے اس بندے پر رحم کیا ہے، یعنی رحمتوں کا نزول اللہ اس پر کرے گا. لیکن کیا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان 4 نفلوں کو پڑھتے تھے نماز عصر سے پہلے؟ نہیں پڑھتے تھے، تاکہ ان کو وہ درجہ نہ دیا جائے جو عام نفلوں کا رکھا گیا ہے، یعنی نماز ظہر سے پہلے جیسے 4 رکعت ہیں، یا نماز ظہر کے بعد 2 رکعت ہیں، یا نماز مغرب کے بعد 2 رکعت ہیں، نماز عشاء کے بعد 2 رکعت ہیں، نماز فجر سے پہلے 2 رکعت ہیں. ہر نماز کا اپنا اپنا ویلیو، اپنا اپنا درجہ ہے. تو جیسے نماز فجر سے پہلے 2 رکعت کا سب سے، یعنی ان سنن رواتب میں سب سے زیادہ، سب سے پہلے نمبر پر جس نماز کا درجہ ہے وہ ہے نماز فجر کے 2 سنتوں کا، 2 نفلوں کا، جن کا حکم سنت کا ہے. وہ بہت ہی زیادہ ان کی تاکید کی گئی ہے. جبکہ نماز عصر سے پہلے جو 4 رکعت پڑھی جاتی ہیں وہ اختیار دیا گیا ہے، کوئی پڑھنا چاہے تو اللہ اس پر رحم کرے گا، کوئی نہیں پڑھے گا تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی گناہ نہیں ہوگا. تو یہ میں نے اس لیے سمجھا کہ تاکہ آپ لوگ اس غلط فہمی کے شکار نہ ہو جائیں، جس میں آج کل کے اکثر طلباء اور طالبات وہ سنت جب یہ پڑھتے ہیں نا کہ سنت کا حکم یہ ہے کہ اس کے کرنے والے کو ثواب اور نہ کرنے والے کو کوئی گناہ نہیں، تو ان کے دلوں میں سنت کی تخفیف ہو جاتی ہے کہ چلیں یہ سنت اگر نہیں بھی کریں گے تو گناہ تو کوئی نہیں ہے. ہم نے اصول فقہ میں پڑھا ہے کہ سنت چھوڑنے والے کو بھی کوئی گناہ نہیں ملتا ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں گے کہ مجتہدین نے اس سنت کا درجہ کیا بیان کیا ہے. کیا وہ سنت مؤکدہ ہے؟ اگر وہ سنت مؤکدہ ہے تو آپ ملامت کے قابل ہیں، اگر سنت غیر مؤکدہ ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اور اس لیے منہج سلف اور منہج محدثین کے تحت دیکھے، جو ابھی محمد بن نصر مروزی کے روح سے میں نے ان کا قول بیان کیا ہے کہ اگر اس سنت کا حکم واجب کا ہے، فرض کا ہے، تو اگر آپ نے اس کام کو چھوڑ دیا تو پھر تو آپ بہت بڑے مجرم ثابت ہوئے، فاسق اور فاجر لوگوں میں شمار ہوگا. یہ آپ سمجھے نا کہ یہ محمد بن نصر مروزی رحمہ اللہ نے جو بات بیان کی ہے کہ بعض سنتوں کا حکم واجب کا ہوتا ہے تو کام سنت لیکن حکم واجب کا ہے. تو انہوں نے اصل میں وہ بات اس معنی میں بیان کی ہے نا کہ اصولی لحاظ سے سنت کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی کام کیے ہیں دنیا میں، تو ان تمام کاموں کا نام سنت ہے. اب جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی جتنے بھی کام کیے ہیں اپنی ساری زندگی میں، وہ سارے سنن ہیں. تو اس میں جیسے آ گیا، مثال دے رہا ہوں، اصل میں نے اس محمد بن نصر مروزی نے اس معنی میں یہ بات بیان کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازیں پڑھی، اب ان نمازوں کا حکم، جیسے یہی نماز ظہر سے پہلے نماز ظہر پڑھی تو ان میں سے 4 رکعتیں فرض ہے تو وہ بھی سنت، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی طریقہ. لغوی اعتبار سے تو وہ سنت کا نام طریقہ ہے، سنت کا لغوی معنی طریقہ ہوتا ہے. اور جب اصطلاحی تعریف بھی پڑھیں گے تو آپ صلی اللہ، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سنت کہتے ہیں. تو یہ سنت یا تو فرض کہلائے گی، جیسے 4 رکعت نماز ظہر کی 4 رکعت فرض ہیں، اس کا حکم بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا کہ یہ فرض ہیں، ان کو فرض قرار دیا گیا ہے. جبکہ اس سے پہلے جو 4 سنتیں پڑھی وہ سنت مؤکدہ ہے، یعنی ہے تو وہ بھی سنت، لیکن ان کا حکم ان 4 رکعت جیسا نہیں ہے جو فرض قرار دی گئی ہیں. اس کے بعد دو سنتیں ہیں، یعنی جو وہ نفل ہیں لیکن ان کا سنت ہے، ان کا حکم سنت کا ہے. یعنی ہر کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر کام سنت ہے، لیکن حکم الگ الگ ہیں. کوئی کام فرض ہوگی، کوئی کام واجب ہوگی، کوئی کام واجب اور فرض ایک ہی، دونوں چیزیں، دونوں اصطلاحیں دونوں ایک ہی کا نام ہے. جبکہ کسی کا حکم سنت کا ہوگا، کسی کا حکم سنت غیر مؤکدہ ہوگا، جس کا دوسرا نام مستحب یا مندوب بھی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ اگر آپ اس چیز کو سمجھ گئے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی چیز آپ لوگوں نے سمجھی.
جو محمد بن نصر مروزی رحمہ اللہ نے بات بیان کی ہے کہ سنت کا حکم، بعض سنتوں کا حکم واجب کا ہے، بعض سنتوں کا حکم جو ہے مستحب، یعنی سنت، یعنی ان کا حکم واجب کا نہیں ہوتا ہے۔ تو اصل میں انہوں نے اس بات کو اس معنی میں سمجھایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر کام کو سنت کہتے ہیں۔ اب وہ کام تو ہر کوئی کام اس کا الگ الگ حکم ہوگا، کسی کا حکم فرض کا ہوگا یعنی واجب کا ہوگا، کسی کا حکم سنت مؤکدہ کا ہوگا، کسی کا حکم سنت غیر مؤکدہ کا ہوگا، جس کا دوسرا نام مستحب یا مندوب یا مسنون بھی ہے۔ تو اس کے بعد ہے محرم۔ محرم کا دوسرا نام حرام بھی ہے۔ محرم کا لغوی معنی ممنوع ہے۔ اصطلاحی تعریف اس کے اپوزٹ ہے اس کی، جو واجب کی تعریف ہم نے پڑھی تو اس کی اپوزٹ تعریف اس کی ہوگی حرام کی۔ حرام کی اصطلاحی تعریف عربی زبان میں یہ ہے: ما نہا عنہ الشارع على وجہ الالزام بالترک كعقوق الوالدین۔ ما نہا، اس میں آیا ما امارا جس کا حکم دیا گیا ہے، اس میں ہے ما نہا جسے منع کیا ہے، عنہ الشارع، شارع علیہ الصلوۃ والسلام نے، علی وجہ الالزام بالترک، جس کے ترک کرنے کو لازمی طور پر شارع علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا ہے۔ جس کام کے حرام وہ کام ہے جسے شارع علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور لزوم کے منع کیا ہو، جیسے والدین کی نافرمانی کرنا یا اس طرح کے دوسرے حرام کام، یعنی جس کام کے نہ کرنے کا حکم شارع یعنی اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے لازمی طور پر دیا ہو کہ یہ کام نہیں کرنا ہے، اگر کرو گے پھر حکم ملے گا، حکم آگے آئے گا۔ ما نہا عنہ شارع کہنے سے واجب، مندوب اور مباح خارج ہو گئے، جی بالکل، کیونکہ ان میں ان تینوں میں حکم دیا گیا ہے نہ کہ منع کیا گیا ہے۔ علی وجہ الالزام بالترک کہنے سے مکروہ خارج ہو گیا، کیونکہ اس میں علی وجہ الالزام نہیں، اس میں تو منع کیا گیا ہوتا ہے مکروہ میں، لیکن علی وجہ الالزام بالترک نہیں ہوتا ہے۔ محرم کا حکم کیا ہے؟ یعنی حرام کا یہ ہے کہ اس کو چھوڑنے والا حکم بجا لانے پر ثواب دیا جاتا ہے، اور اس کے کرنے والا سزا کا مستحق ہوتا ہے۔ ٹوٹلی فرض کا اپوزٹ یعنی واجب کا اپوزٹ، اس کے کرنے والے کو تو ثواب دیا جائے گا اور نہ کرنے والے کو عذاب۔ اس میں کیا ہے؟ چھوڑنے والے کو ہی ثواب دیا جائے گا کیونکہ اس نے اللہ کا حکم چھوڑ کر اس کو ترک کیا ہے، جبکہ اس کے کرنے والے کو یعنی حرام کام کرنے والے کو سزا دیا جائے گا۔ اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ واجب یا فرض کا جو ہم نے اس کا حکم پڑھا، اس کے کرنے والے کو ثواب اور نہ کرنے والے کو عذاب دیا جائے گا۔ یہاں اس کا اپوزٹ کہ کرنے والے کو عذاب اور نہ کرنے والے کو ثواب دیا جائے گا۔ محرم کے دوسرے نام محظور اور ممنوع۔ اس کے بعد ہے مکروہ اور مباح۔ میں سمجھتا ہوں اس کو اگر ہم کل پڑھیں گے، کیونکہ کافی زیادہ ٹائم چلا گیا ہے اسی ایک پہلے ہے نا جو ہم نے آج یہ پڑھا۔ مندوب میں تھوڑا ہم تفصیل میں گئے، تو امید کرتا ہوں کہ آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ میں آپ سب سے پوچھ رہا ہوں کہ کس کس کو آج کا درس سمجھ آیا، بالخصوص یہ جو میں نے سنت کی وضاحت کی ہے۔ سنت کا میں نے ایک تو فقہی اعتبار سے بھی بیان کیا، اور دوسرا منہج محدثین، منہج سلف کے اعتبار سے بھی بیان کیا کہ محدثین کس چیز کو سنت کہتے ہیں، اور سنت کی اقسام، سنت کا حکم۔ کیونکہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ سنت مستحب جیسا ہے، تو پھر چھوڑیں، آپ کریں گے بھی تو ثواب ملے گا، اور نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ملے گا، تو لازمی بنتا تھا کہ اس کی تھوڑی وضاحت کریں۔ تو اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ کس کس کو اچھی طرح سمجھ آ گیا آج کا درس، اور کس کو سمجھ آیا، جلدی بتائیں۔ اور کس کو؟ اگر کسی کا سوال ہے آخر میں آپ پوچھ سکتے ہیں، میں نے مائک کھول دیا ہے۔ درس کے بارے میں اگر کوئی شبہ ہے، کوئی سوال ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ، اگر ہم جو ہے اس طرح سے اگر کہیں کہ جی جو فقہی جتنے بھی اصطلاحات یا جتنے بھی جو ہے جو ڈویژنز جو ہوئے ہیں، اگر ہم جی یہ کہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام فعل اور قول جو ہے وہ سنت ہے، جی یعنی کہ بالکل۔ فرض اور واجب جس کو ہم جو بولتے ہیں، جس کو واجب ہم بولتے ہیں، وہ بھی ایک طرح سے سنت ہی ہے۔ پہلے ہم تو وہ چونکہ سنت ہی ہیں، پہلے تو وہی تو میں محمد بن نصر مروزی رحمہ اللہ کے جی قول کے بیان کر رہا تھا کہ پہلے تو وہ بھی سنت ہے نا، حکم ان کا واجب اور فرض کا ہے۔ صحیح صحیح، جی یہ جو ہے
کنسپٹ جو ہے یہ بہت ضروری ہے، یہی میں وضاحت کرنا سمجھنا یہ چاہ رہا منہج تھا۔ محدثین کے تحت ہے، فقہ میں ایسا نہیں سمجھایا جاتا ہے۔ اگر آپ فقہ تمام دنیا کی کتابیں پڑھیں گے اردو عربی میں تو وہاں جی اس طرح نہیں لکھا ہوا ہے۔ یہ میں نے چونکہ حدیث منہج محدثین اور منہج فقہ کو ایک ساتھ ملا کر آپ لوگوں کے سامنے بیان کیا، ورنہ جی آپ صرف فقہ کتابیں پڑھیں گے تو آپ اسی کتاب کی شرح بھی پڑھیں گے تو یہ چیزیں نہیں ملیں گی، کیونکہ وہاں منہج محدثین کو ٹچ نہیں کیا جاتا ہے۔ تو چونکہ ہم منہج ہاں محدثین کے قائل ہیں، منہج سلف کے قائل ہیں، اس لیے میں نے یہاں پر محمد بن نصر مروزی جو کہ امام بخاری کے ہم اثر محدث تھے، تو جی ان کا میں نے قول اس لیے بیان کیا کہ انہوں نے وضاحت کی کہ بعض سنتیں وہ ہوتی ہیں جن کا حکم واجب اور فرض کا ہوتا ہے، حالانکہ ہوتی ہیں سنت، تو پھر کیسے ہوں گے وہ تو وہی ہوئے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر قول و فعل، آپ صلی جی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہر قول و فعل، تقریر، جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت رکھتا ہے تو وہ سنت ہی ہوتا ہے۔ اب حکم الگ الگ ہوتا ہے، کوئی سنت واجب ہوتا ہے، کوئی سنت مؤکدہ ہوتا ہے، اور کوئی سنت غیر مؤکدہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ جی بہت بہت شکریہ، جزاک اور آپ اپنی بات کو کنٹینیو کریں، اور آپ اور کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ آپ اور کچھ کہنا چاہتے ہیں بھائی؟ میرے محترم بھائی، آپ کچھ اور کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں، بس وہی میں سمجھنا چاہتا کہ اس لیول سے ہم لوگوں کو آنا ہوگا اس چیز کو سمجھنے کی جو آپ نے جو سمجھایا ہے وہ جی صحیح، جی میں اسی کی تائید کر رہا ہوں جی۔ اوکے، بہت بہت جی جی، شکریہ۔ بارک اللہ فیکم۔ یہاں ایک اور سوال پوچھا گیا ہے کہ مل فرق بین الواجب والفرض۔ ابھی تو میں نے سمجھا کہ تمام فقہا کے نزدیک سوائے احناف کے فرض اور واجب میں کوئی فرق نہیں ہے فقہی اعتبار سے، یہ دونوں ایک ہی چیز کا نام ہے۔ فرض جس کو آپ کہتے ہیں اسی کو واجب بھی کہتے ہیں، واجب جس کو آپ کہتے ہیں اسی کو فرض بھی کہتے ہیں، سوائے احناف کے نزدیک۔ تو احناف کے نزدیک وہ اس میں فرق کرتے ہیں، وہ انشاءاللہ جب ہم یہ دلائل کے اعتبار سے کس میں پڑھیں گے، ظنی دلائل کیا ہوتی ہیں اور قطعی دلائل کیا چیزیں ہوتی ہیں، اس میں وہ آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو اب یہ سوال قابل از وقت ہے۔ حضور آپ اجازت دیں تو ایک بات میں کہوں کہ وہ جو امام ابو حنیفہ کے نزدیک میں واجب اور فرض کا جو فرق ہے، وہ فرض اس کو کہتے ہیں جو تواتر سے جو ہے، متواتر جو ہاں ہے یہ سے جو ہے ثابت ہے، جی اور جو بالکل، واجب کو اس میں کہتے ہیں جس میں احاد آ جاتا ہے، احاد آ جاتا ہے تو اس کو یہ وہ بھی یہ کہتے ہیں اس کہ کی یہ دوسری واجب ہے۔ قسم وہ کرتے ہیں، جی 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 بالکل جی بالکل، جی وہ یہ اس کی دوسری قسم کرتے ہیں وہ، کہ جو جی متواتر خبروں کے ساتھ ہمارے انہیں متواتر احادیث کے ذریعے سے ہم تک جو پہنچے وہ فرض کہلاتا ہے، اور جو خبر احاد کے ذریعے سے ہم تک پہنچے وہ واجب ہوتا ہے۔ جی جی چلیں، اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ شروع کلاس میں ہم نے پوچھا تھا، یہاں اس وقت کچھ ہی ہمارے عزیز طلبہ طالبات تھیں، تو ہم نے آج تک 3 اصطلاحات پڑھی ہیں، فقہ، اصول فقہ اور حکم کی ہم نے اصطلاحی تعریف پڑھی ہے۔ تو میں نے پوچھا تھا کہ کس کس طالب علم نے اس کو زبانی یاد کیا ہے، تو اس وقت تو کسی نے جواب نہیں دیا۔ ہاں، ہمارے کچھ عزیزات نے جواب دیا کہ انہوں نے آج تک یاد نہیں کیا ہے، سوائے ایک بھائی کے، محمد نارویل بھائی نے زبانی سنایا بھی ہے، ماشاءاللہ، اللہ برکت دے اس بھائی کو۔ تو باقی میں آپ سب سے بھی مخاطب ہوں، کس کس نے یاد کیا ہے ابھی تک یہ تینوں تعریفات جو مطلوب تھیں آپ سب سے، جن کو زبانی یاد کرنا ہے؟ کیونکہ یہ وہ فقہ ہے، اصول فقہ ہے، اس کو آپ زبانی یاد نہیں کریں گے تو آپ کا بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ تو پہلے یہاں لبابہ تھی، امات الوحید تھی، ان کا میں ان سب سے میں نے پوچھا، امی تقیٰ تھی، اور یہ کوئی دوسرے بھی تھے، وہ چلے گئے ہیں۔ تو باقی بھائی اور باقی ہماری جو عزیزات ہیں یہاں پہ، تو ان سے میں مخاطب ہوں ابھی، کہ آپ میں سے کس کس نے یاد کیا ہے ان تعریفات کو جو آپ سے مطلوب تھی ان کو زبانی یاد کرنے کے اعتبار سے؟ جلدی سے بتائیں کس کس نے یاد کیا ہے۔ اچھا، یہ صوبیہ کہتے کہ ابھی میں سناؤں گی، لیکن میں نے تو یہ کہا تھا کہ اگلے درس تک، یعنی میں نے لاسٹ نہیں، منڈے کو ہم نے کلاس لی تھی نا، تو میں نے کہا تھا نا اس دن کی سیٹرڈے سے پہلے جمعے تک آپ ان تمام تینوں تعریفات کو سنائیں گے، ایڈمنز کے پرسنل، یا آپ ویسے بھی گروپ میں بھی سنا سکتے ہیں۔ تو چلیں آج آپ سنائیں جلدی سے، باقی کس نے یاد کیا ہے؟ یہاں ہے نا وہ دوسرے، طاہا ہے، اور کون ہے؟ امید توقع کی طرف سے تو کوئی جواب ہی نہیں آیا ہے، فوزیہ زرگر ہے، اور کون ہے؟ ابراہیم بشل، اسما ہے۔ ہاں، یہی بھولنا بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے، یہ بھول جانا ہمیشہ، اور وہ بھی دروس، یہ بہت خطرناک مسئلہ ہوتا ہے طالب علم علم کے فیلڈ، علم سیکھنے کے میدان میں۔
اور لبابہ کی طرف سے بھی کوئی جواب نہیں آیا. تو چلیں لبابہ سے جواب وہ امت الوحید لے گی کلاس ختم ہونے کے بعد. تو زبانی یاد کریں. آج دیکھیں، آج آپ کچھ اور تعریفات بڑھ گئی نا. دیکھیے آپ کا ہی بوجھ بڑھتا ہے. آج آپ لوگوں نے واجب کی بھی اصطلاحی تعریف کو زبانی یاد کرنا ہے، اس کا حکم بھی زبانی یاد کرنا ہے. پھر مندوب جس کو مستحب بھی کہیں گے، اس کی بھی اصطلاحی تعریف یاد کرنی ہے، اور پھر اس کا حکم بھی زبانی یاد کرنا ہے. اور انشاءاللہ کل تک اچھا پھر یہ بھی حرام بھی آ گیا نا، تو حرام کی بھی اصطلاحی تعریف اور اس کا حکم، یعنی آپ نے اور 6 تعریفات یاد کرنی ہیں. تو اپنے اوپر زیادہ بوجھ نہ بڑھائیں، اور کل ہم اور 2 تعریفات پڑھیں گے تو پھر کتنا بوجھ بڑھ جائے گا. اصول فقہ میں یہ اسی طرح محنت کرنی ہوگی. لمیٹڈ کلاسز لیں جن کو آپ لے سکتے ہیں، کر سکتے ہیں اللہ کے توفیق سے، اللہ کے فضل و کرم سے. کوئی مسئلہ نہیں، آسانی کے ساتھ زبان یاد کر لیں. تو چلیں اگر اتنی تعریفات جمع ہو رہی ہیں نا، تو ان تمام فی الحال تو آپ صرف 3 تعریفوں کو سنائیں. تو یہ جو ابھی جو 5 اقسام آ گئی نا شرعی حکم تکلیفی حکم کی، تو انشاءاللہ اس کو اس ہفتے تک رکھتے ہیں. یعنی اس کو ہم اگلے ہفتے سے پہلے تک سنائیں گے، یعنی اگلے سیٹرڈے تک. ٹھیک ہے، ان 5 اقسام کی جو تعریفیں ہیں، یا ان میں سے کچھ رکھتے ہیں ان دنوں میں انشاءاللہ تعالی. باقیوں کو ہم اگلے درس تک لیں گے، یعنی اگلے ہفتے تک، نیکسٹ ویک تک انشاءاللہ، تاکہ زیادہ بوجھ بھی نہ بن جائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.